السلام علیکم ورحمۃ اللہ. دوستو آپ کی خدمت میں چوتھا سبق. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل هو اللہ احد اللہ الصمد صمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفواً احد. دوستو اگر آپ اس کو بار بار سنتے رہیں گے تو آپ کو یہ دو منٹ میں یاد ہو جائے گی.